قومی فاسٹ بالر زمان خان فٹنس بہتر بنانے کے لیے منفرد انداز میں ٹریننگ کرتے ہوئے مٹی کے گارے میں اتر گئے۔ زمان خان نے مٹی کے گارے میں رننگ کرنے کی ویڈیو سوشل میڈیا سائٹ انسٹاگرام پر پوسٹ کی۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ زمان خان نے مٹی کے گارے میں فیلڈنگ کے انداز میں ڈائیونگ کی اور پش اپس بھی لگائے۔ یاد رہے کہ زمان خان امریکہ میں لیگ کھیلنے کے بعد چند روز قبل ہی وطن واپس آئے ہیں۔ مزید خبرن ائی تفصیلات لائے وزٹ کریو اساں جی ویب سائٹ www.awaminewshd.com ائی دسندا رہو عوامی نیوز ایچ ڈی۔